बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सुहेल बड़ाइच और आज मेरा मौज़ूए गुफ्तगू है पाकिस्तान जब से बना है उस वक़्त से पहली इंतज़ामी तक़सीम मग़रबी पाकिस्तान में सोची जा रही है। जब पाकिस्तान बना था तो मग़रबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान के नाम से दो ख़ित्ते वजूद में आए थे और उससे भी पहले ज़ाहिर है ये सूबे थे और सूबों से फिर पाकिस्तान बना था। अब दोबारा से सोचो विचार काफ़ी अरसे से जारी है, मुतालबात भी जारी हैं कि पाकिस्तान को छोटे यूनिट्स में तक़सीम किया जाए और पाकिस्तान के अंदर इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल ना होने और जो फ़ंड्स का इर्तकाज़ है सूबों की सतह तक और नीचे ना जाने की वजह से भी ये ज़रूरी है। तो चुनांचे बहुत से लोग इस हवाले से एक मुसलसल जो है कॉलम भी आ रहे हैं, तकरीरें भी हो रही हैं, सेमिनार भी हो रहे हैं और मेरे इत्तला के मुताबिक इस बारे में बड़ी संजीदगी से सोचा भी जा रहा है कि किस तरह से इंतज़ामी यूनिट छोटे करके और उनका मौसर इंतज़ाम संभाला जाए। और पहले जनरल मुशर्रफ के ज़माने में ये कोशिश की गई थी कि डिस्ट्रिक्ट्स की सतह तक, अज़ला की सतह तक डिवॉल्व किए जाएँ इख्तियारात और इसमें काफ़ी हद तक इम्प्लीमेंट भी हो गया था। लेकिन उस निज़ाम की कुछ अपनी ख़राबियाँ थीं, एहतसाब नहीं था, कैपेसिटी नहीं थी लोगों के अंदर और उसकी वजह से वो निज़ाम अगरचे चला और बड़ा लोगों ने उसको एंजॉय भी किया, लेकिन उसकी ख़राबियाँ इतनी ज़्यादा थी कि जिसकी वजह से जो बाद में आने वाली हुकूमतें थीं उन्होंने उसको रैप अप कर दिया और दोबारा उसी सिस्टम पे चले गए जो पहले चल रहा था। अब उस निज़ाम की ख़राबियों को मद्देनज़र रखते हुए और ये भी मद्देनज़र रखते हुए कि सूबा बहुत बड़ा यूनिट है इस वक्त, तो इसको छोटा करना चाहिए। तो अब जहाँ तक मौजूदा सूरत हाल है, ये कहा जा रहा है कि डिवीज़न की हद तक सूबे बना दिए जाएँ और वो ना लिसानी बुनियाद पर हो, ना मज़हबी बुनियाद पर हो, ना किसी फ़िरके की बुनियाद पर हो, ना कोई और भी उस पे बुनियाद हो, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ इंतज़ामी बुनियादों पर बनाए जाएँ। और जो डिवीज़न है जो ऑलरेडी बने हुए हैं और वहाँ सेटअप मौजूद है, कमिश्नर मौजूद है, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी बन जाए, चीफ़ सेक्रेटरी बन जाए और जो आरपीओ या डीआईजी है वो आईजी बन जाए। तो आलमोस्ट ताकि फिर जो डायरेक्ट हैं सूबों को वो जो नए इंतज़ामी यूनिट बने उनको इंतज़ामी इख्तियारात भी मिल जाएँ और माली इख्तियारात भी मिल जाएँ और वो एक कंटीजियस जो है वो ख़ित्ता होगा और जिसकी फिर तरक्की जो है वो यकीनी बनाई जा सकेगी। यहाँ तक तो वो प्लान है कि जिस पर बहुत संजीदगी से गौर किया जा रहा है और किसी भी जो आने वाले दिनों में किसी भी वक्त वो प्लान जो है वो सामने आ सकता है। मुसलसल इस पर गौर व फ़िक्र भी हो रहा है और मुसलसल इस पर सलाह मशवरा भी हो रहा है और अब तक की जो सूरत हाल है उसमें बज़ाहिर नून ने अभी ना कमिट किया है और ना ही डिनाई किया है, लेकिन उनके बहुत से लोग जो है वो इससे इत्तफ़ाक़ करते हैं और जैसे ख्वाजा आसिफ़ साहब ने बयान दिया कि 18वीं तरमीम जो है ये ढकोसला साबित हुई है और भी बहुत से लोग इस तरह की बात करते हैं कि इख्तियारात जो हैं वो सारे सूबे में मुर्तकिज़ हो गए हैं और नीचे नहीं। और दूसरी तरफ एमक्यूएम बड़ी वोकल है कि जो है इख्तियारात निचली सतह तक आएँ, सूबे तक ना महदूद हो। तो इस हवाले से एक कैंपेन भी चल रही है और इसके हवाले से ये भी आ रहा है कि ये कभी भी इस पर संजीदगी से अमल भी हो सकता है। दूसरी तरफ ज़ाहिर है ये सूबा बनाना एक इतना बड़ा अमल है कि जो काम 75-78 साल से नहीं हुआ, ये होना है। तो इसके ज़ाहिर है मुखालिफ भी हैं और इसके एक मुखालिफ नुक्ता नज़र है। सबसे पहले तो तारीख़ी तौर पर सिंध के लोग तो बहुत इस बारे में, ख़ासकर सिंध स्पीकिंग, वो ये समझते हैं कि सिंध एक तारीख़ी इकाई है और तारीख़ काबिल तक़सीम नहीं होती। तो वो इस बारे में बहुत पहले भी जब भी ऐसी कोई बात हुई है तो वो बहुत शदीद मज़ाहमत करते हैं और वो शायद अब भी उसी तरह मज़ाहमत करेंगे। और पीपल्स पार्टी चूँकि दही सिंध की नुमाइंदा भी है तो वो भी उनकी हम नवा है और शायद वो भी इस पे स्टैंड लें। और दूसरी तरफ पंजाब में पहले जैसे मैंने अर्ज़ किया कि नून लीग पहले तो ये चाहती थी कि जनूबी पंजाब जो है उसको एक सूबा बना दिया जाए, बल्कि बहावलपुर सूबे के हक़ में भी उन्होंने बात की, मुल्तान की भी बात की। एक दफ़ा उन्होंने मुल्तान में एक जो है सूबाई हेडक्वार्टर भी बनाया, एक ज़ैली हेडक्वार्टर भी, शायद अब भी वो चल रहा है। लेकिन इससे लोगों की
جو ہے وہ تسلی نہیں ہوئی. لوگ کہتے ہیں جی محرومیاں ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ ان ایون جو ہے پروگرس ہے, اور جو ہے نیچے تک جو ہے اگر ایک راجن پور کے بندے کو ایک پٹواری کی تقرری ہو تو یا ایک ٹیچر کی تقرری ہو تو لاہور تک آنا پڑتا ہے, اور یہ اسی طرح فنڈز جو ہیں وہ سارے تخت لاہور, تخت پشاور اور تخت کراچی تک رہ جاتے ہیں, نیچے تک نہیں آتے. تو یہ وہ سارے ایشوز ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی طرف توجہ دی جا رہی ہے. دوسری طرف جو اس کے مخالف وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان جو ہے یہ پاکستان نے صوبے نہیں بنائے بلکہ صوبوں نے پاکستان بنایا ہے. تو یہ ایک تاریخی طور پر دوسرے ملکوں سے مختلف چیز ہے. دوسرے ملکوں میں جو ہیں وہ ملک صوبے بناتے ہیں, تو اس لیے ان کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ جب چاہیں جتنے مرضی صوبے بنا دیں. تو یہاں چونکہ صوبوں نے مل کے ملک بنایا ہے, اس لیے شاید وہ اختیار اتنا آسانی سے ملک جو ایکسرسائز نہیں کر سکتا جتنے باقی جگہوں پہ کر سکتا ہے. دوسری یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک عطیہ خداوندی ہے پاکستان, جس میں ایک قدرتی بیلنس ہے. مثلاً جو کہتے ہیں کہ جی فرض کریں کہ سندھ کے 2 حصے کر دیے جاتے ہیں, چاہے ڈویژنل بنیاد پر آپ کرتے ہیں, لیکن ظاہر ہے ایک حصہ وہ ہوگا کراچی کا جس میں اردو سپیکنگ کی اکثریت ہوگی, اور دوسری طرف سندھی سپیکنگ ڈویژن ہوں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی اگر ماضی میں بھی اس طرح کی اٹیمپٹس ہوئی ہیں کہ ایک دفعہ الطاف حسین صاحب کے زمانے میں سٹی سٹیٹ کا تصور آیا, جناح پور کا تصور آیا, اور لڑائی ہوئی شدید, اور فوج کو شدید آپریشن کر کے جناح پور کا جو منصوبہ ہے وہ ناکام بنانا پڑا. تو کل کو اگر کوئی پھر صورتحال ایسی ہو جائے, اور اس وقت جو ایک بیلنس ہے سندھی سپیکنگ کا اور اردو سپیکنگ کا وہ اگر ٹوٹ گیا, تو پھر تو وہ جو نئی سٹی سٹیٹ بنانا وہ آسان ہوگا. سندھو دیش کی تحریک بھی ماضی میں بڑی سٹرانگ رہی ہے. اگر فرض کریں کچھ ایسا ہوتا ہے, پیپلز پارٹی ناکام ہو جاتی ہے, تو ان کے مخالف تو سارے قوم پرست ہیں, تو کیا پھر کوئی سندھو دیش کا راستہ ہموار ہو جائے گا؟ تو اس سے بھی لوگ ڈراتے ہیں. دوسری طرف پنجاب جو ہے یہ بھی کوئی 300 سال سے 350 سال سے ایک خطے کی صورت میں کام کر رہا ہے. انگریزوں کے آنے سے پہلے مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں ہی یہ وجود میں آ گیا تھا, اور پھر یہ آہستہ آہستہ آگے چلتا رہا, اور اب ایک بڑا سٹرانگ صوبہ ہے جو پاکستان کی حفاظت بھی کرتا ہے. فوج کی زیادہ تعداد بھی اس سے ہے, اور اگرچہ اس کو یہ الزام بھی دیا جاتا ہے کہ پنجاب بہت بڑا ہے اور استحصال کرتا ہے دوسرے چھوٹے صوبوں کا, لیکن ساتھ ہی ساتھ پنجاب کی یہ خوبی بھی ہے کہ پنجاب پاکستان کا تحفظ بھی کرتا ہے. سب سے زیادہ جانیں بھی پنجاب قربان کرتا ہے, اور پاکستان کا نام جو ہے اس کی بھی سب سے زیادہ حفاظت جو ہے پاکستان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر پنجاب تقسیم ہو گیا تو پاکستان کی طاقت تقسیم ہوگی, پاکستان کی قوت تقسیم ہوگی, پاکستان کے اندر جو مضبوطی ہے وہ ڈیوائیڈ ہو جائے گی. اور اگرچہ یہ اگر آپ پچھلے 300 سال کی ہسٹری لیں تو باوجود اس کے کہ شکایتیں ہیں جنوبی اضلاع کو, جنوبی ڈویژنز کو, لیکن اس کے باوجود اکٹھے ہی چلتے رہے ہیں. تو اسی طرح بلوچستان کی لوگ مثال دیتے ہیں کہ بلوچستان ایک تو ٹربلڈ ایریا ہے جو بلوچ ایریا ہے اس وقت, اور وہاں پر اگر ایک بلوچ ڈویژن جو ہے وہ صوبہ بن جاتا ہے, دوسری طرف پشتون ڈویژن بن جاتے ہیں, تو وہاں تو بہت آسان ہوگا میجارٹی لینا بلوچوں کے لیے جو آزاد بلوچستان چاہتے ہیں. اگرچہ ان کے مخالف بھی بہت تگڑے ہیں اور اس وقت کوئی گنجائش نہیں ہے ان کی, لیکن اس طرح کی اگر تقسیم ہوئی تو اس سے مواقع بڑھ جائیں گے بجائے کم ہونے کے. دوسری طرف جو نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی پاکستان میں چند خاندانوں کا قبضہ ہے, وراثتی سیاست ہو رہی ہے, کوئی نئی لیڈرشپ نہیں آ رہی, کوئی نیا ٹیلنٹ نہیں آ رہا. تو یہ جب چھوٹے صوبے بنیں گے تو نئی لیڈرشپ آئے گی, نئے جو خاندانی وراثتیں ہیں وہ ٹوٹیں گی, اور ایک نئی سیاست جو ہے جو پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی سیاست ہے وہ شروع ہوگی. تو یہ دو نقطہ ہائے نظر ہیں, انتہا پسندانہ بھی ہے دونوں میں, لیکن دونوں کی باتوں میں وزن ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی چیز بڑا فیصلہ کیا جائے, جیسے کہ اب ریاست کو یہ فیصلہ درپیش ہے, تو یہ سارے ایلیمنٹس مد نظر رکھنا چاہیے, کیونکہ ہمارے سامنے ہے کہ دنیا میں بہت سارے فیصلے اچھی نیت سے کیا جاتے ہیں. اس وقت بھی جو نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں ان کی نیت بہت اچھی ہے,
اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان زیادہ ترقی کرے، وہ یہی چاہتے ہیں کہ مؤثر انتظامی یونٹ بنے، وہ یہی چاہتے ہیں کہ ترقی نچلی سطح تک پہنچے۔ لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اپنی نیک نیتی کے باوجود ایسی حماقت کر بیٹھیں کہ جو اس وقت اسٹیٹ آف پاکستان کی جو تاریخی، ثقافتی اور ایک موجودہ جو سچویشن ہے اس کو ہم ہلائیں، جس طرح گورباچیوف نے گلاس ناٹ اور پریسٹرائکا کو چلایا تھا تو بڑی تعریف دنیا میں تعریف ہوئی تھی، لیکن نتیجہ کیا نکلا کہ سوویت یونین کا انہدام ہو گیا۔ تو ہم بھی ایک اچھی نیت سے یہ کام کریں تو یہ نہ ہو کہ بجائے اس کے کہ ہم ان کو ترقی اور خوشحالی دینا چاہیں، لیکن اس کے نتیجے میں باغیانہ جرائم جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں اور ہر کوئی اپنی اپنی الگ سمت جو ہے وہ طے کر لے۔ تو کس طرح سے ریاست ان پر مؤثر کنٹرول رکھے گی، کس طریقے سے ان کو چلائے گی، تو میرا خیال ہے اس پر پہلے غور کرنا چاہیے، اور سب سے پہلے ہمیشہ منفی چیزوں پر غور کرنا چاہیے کہ منفی چیزیں کس طرح روکی جا سکتی ہیں۔ مثبت چیزیں تو ظاہر ہے صاف نظر آ رہی ہیں کہ انتظامی کنٹرول مؤثر ہوگا، بہتر ہو جائے گی، ترقی ہو جائے گی، لیکن جو منفی چیزیں ہیں ان پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ان کو کیسے ہم روکیں گے، کس طرح سے پاکستان کو مستحکم، خوشحال اور پہلے سے بھی زیادہ بہتر بنا سکیں گے۔